एक मर्तबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आया और कहने लगा, ए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, मेरी ज़िंदगी बड़ी बेसुकून सी हो गई है। गुस्सा और चिड़चिड़ापन हर वक्त मेरे ऊपर हावी रहता है। मैं ऐसा क्या करूं कि मेरा रवैया अच्छा हो जाए। एक दूसरे इंसान ने पूछा, वो कौन से लोग हैं जो जल्दी मर जाते हैं ए अमीर अल मोमिनीन? इंसान के बाल सफ़ेद क्यों हो जाते हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शख्सियत एक ऐसी अजीम शख्सियत है कि जिनसे अपने और गैर सब मुतासर हुए। उनके अक़वाल, किरदार और हिकमत से हमें आज भी ज़िंदगी गुजारने के असूल मिलते हैं। आज की वीडियो में हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के चंद वाक़यात और अक़वाल ज़िक्र करेंगे जिनमें हमारे लिए गहरी फ़िक्र और रहनुमाई है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शख्सियत एक ऐसी शख्सियत है जिनसे अपने और गैर तमाम दानिशवर मुतासर हुए बिना नहीं रह सकते, और जिस किसी इंसान ने उस शख्सियत के गुफ्तार, किरदार और अज़कार पर गौर किया वो खैर में डूब गया। जहाँ तक कि गैर मुस्लिम माहरीन ने भी जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के औसाफ को देखा तो वो भी दंग रह गए, क्योंकि उन्होंने हज़रत अली को दुनिया में बेनज़ीर और लासानी पाया। आज हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का एक ऐसा वाक़या ज़िक्र करेंगे जिसमें हमारे लिए एक ऐसी फ़िक्र छुपी है कि किन बदअमालियों के अर्तकाब करने वालों की ज़िंदगी कम होती है। एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास हाज़िर हुआ और सवाल किया, ए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, वो कौन से लोग हैं जो जल्दी मर जाते हैं और कौन से लोग हैं जो देर से मरते हैं? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, एक तो वो शख्स जो अपनी निगाहों को इधर उधर फेरता रहता है, दुनियावी ख्वाहिशात और लज़्ज़तों के पीछे भागता रहता है, तो वो अपनी मौत को अपने पीछे माइल कर लेता है, और इसी तरह वो बीमारियों और परेशानियों में गिर कर मर जाता है। और वो शख्स जो अपनी निगाह झुका कर चलता है और अपने आप को कुछ नहीं समझता और अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहकर तकलीफ़ों मुसीबतों में सब्र और शुक्र अदा करता रहता है, तो वो शख्स अपनी हलाकत से देर तक बचा रहता है। नाज़रीन, इन अक़वाल से पता चलता है कि कौन से लोग अपनी बदअमालियों की वजह से जल्दी मर जाते हैं और कौन से लोग अपने अच्छे अमाल की बदौलत देर तक ज़िंदा रहते हैं। इसी तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के इल्मी ख़जाने से एक और वाक़या नकल करते हैं कि एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की खिदमत में हाज़िर हुआ और पूछने लगा, ए अमीर अल मोमिनीन, इंसान के बाल क्यों सफ़ेद हो जाते हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए और एक लंबे अरसे के बाद उनके बाल सफ़ेद होने लगे तो उन्होंने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, ए अल्लाह, मेरे बाल सफ़ेद क्यों हो रहे हैं? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि बालों का सफ़ेद होना बढ़ापे, बुज़ुर्गी और तजर्बात में इजाफ़ा का इशारा है, और इंसान का बूढ़ा होना इंसान को नफसानी ख्वाहिशात से दूर रखता है और इस बात को वाज़ह करता है कि उस शख्स के पास ज़िंदगी के तजर्बात मौजूद हैं जिससे मशवरा करके इंसान अपने फ़ैसलों को बेहतर बना सकता है। और ऐ शख्स, याद रखना कि जवानी के जोश से ज़्यादा अल्लाह ताला बूढ़ों के मशवरे को ज़्यादा पसंद करता है। इसलिए हमें चाहिए कि कोई भी अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला करना मकसूद हो तो अपने बुज़ुर्गों के मशवरे को अहमियत दें, उनकी राय का एहतराम करें, क्योंकि उनके पास जो ज़िंदगी के तजर्बात होते हैं वो हमारे लिए मशअले राह हैं और उनसे हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिल सकता है। इसलिए हमें चाहिए कि हर मौका पर अपने बुज़ुर्गों को साथ लेकर चलें। दोस्तों, ऐसा ही एक वाक़या हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि कम ज़रफ़ आदमी की पहचान क्या है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि कम ज़रफ़ आदमी की पहचान ये है कि अगर उससे किसी के साथ कोई नेकी सलूक हो जाए तो उसको एक कर्ज़ ख्याल करते हुए हमेशा उसको वापस लेने की फ़िक्र में रहता है और उसके लिए कोई भी अछूता हथकंडा इस्तेमाल कर सकता है। बल्कि इंसान को चाहिए कि जब भी वो किसी के साथ कोई नेकी या एहसान का मामला करे तो उसका बदला अपने अल्लाह से लेने का गुमान करे,
کیونکہ اللہ انسان کا خالق و مالک ہے اور وہی سب سے بہتر بدلہ دینے والا ہے۔ اسی طرح ایک دفعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں سے گزر رہے تھے اور دیکھا کہ راستے میں ایک شخص اداس بیٹھا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کے پاس گئے اور اس آدمی سے پوچھا، اے اللہ کے بندے، کیوں اداس بیٹھے ہو؟ اس شخص نے کہا، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میری بچپن سے یہی خواہش ہے کہ کاش میرے پاس 1000 اونٹ ہوتے، لیکن افسوس یہ ہے کہ میرے پاس صرف یہی 4 اونٹ ہیں۔ اس شخص کا اتنا ہی کہنا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یہ بتاؤ کہ ایک ایسی چیز جو تمہارے پاس نہ ہو، کیا تم وہ چیز دے سکتے ہو؟ تو اس شخص نے کہا، جو چیز میرے پاس نہ ہو میں اسے کیسے دے سکتا ہوں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خود سوچو، یہ 1000 اونٹ جن کے بارے میں تم خواہش رکھتے ہو، کیا یہ اپنے وجود میں کوئی سکون یا خوشی رکھتے ہیں؟ اگر نہیں تو وہ یہ خوشی تمہیں کیسے دیں گے؟ بلکہ تم نے خود یہ خوشی اپنی اس خواہش میں رکھی ہے۔ اور یاد رکھو، جب تمہاری یہ خواہش پوری ہو جائے گی تو پھر تم کسی اور خواہش کے پیچھے بھاگو گے۔ جاؤ اور ان لوگوں کو دیکھو جن کے پاس 1000 اونٹ ہیں، کیا وہ خوش ہیں؟ بلکہ انسان اپنی خواہش کے پیچھے تب تک بھاگتا ہے جب تک وہ پوری نہ ہو جائے۔ اگر آج تمہاری ایک آنکھ خراب ہو جائے تو تمہاری یہ خوشی ہوگی کہ تمہاری یہ آنکھ ٹھیک ہو جائے، اور اگر تمہارے یہ دونوں کان خراب ہو جائیں تو تمہاری خواہش ہوگی کہ تمہارے یہ دونوں کان ٹھیک ہو جائیں۔ تمہاری خوشی تمہاری خواہشات میں نہیں بلکہ تمہارے وجود میں ہے، جو وقت اور حالات کے ساتھ تبدیل ہوتی رہتی ہے۔ اور اے شخص، انسان کا مقصد یہ نہیں کہ وہ ساری زندگی اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتا رہے، بلکہ انسان کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو سمجھے اور اپنے آپ کو تلاش کریں، کیونکہ انسان کی خوشی اس کے وجود میں ہے۔ محترم ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا بہت بڑا خزانہ تھا، جس سے ہماری رہنمائی ہوتی ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں علم کا شہر ہوں اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا دروازہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو علم ہے وہ بھی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے سیکھا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے حد محبت تھی، اور انہوں نے اپنی چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا تھا۔ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے علی، میری زندگی بڑی بے سکون سی ہو گئی ہے، غصہ، چڑچڑاپن ہر وقت میرے اوپر حاوی رہتا ہے، میں ایسا کیا کروں کہ میرا رویہ اچھا ہو جائے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم اپنی جائز خواہشات کو پورا نہیں کرتے، جس کی وجہ سے یہ غصہ اور چڑچڑاپن تم پر حاوی رہتا ہے۔ تو اس شخص نے کہا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں اپنی خواہشات کو کیسے پورا کروں؟ میں جو چاہتا ہوں مجھے وہ ملتا ہی نہیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، انسان جب اپنی کسی خواہش کو پورا کرتا ہے تو انسان کا دماغ اللہ کے کرم سے انسان کو ایک تحفہ دیتا ہے، اس کے نام کو راحت کہتے ہیں۔ اور ایک بار یاد رکھنا، جتنی خوشی انسان کو بڑی خوشی حاصل کرنے میں ملتی ہے، اتنی خوشی انسان کو چھوٹی چھوٹی خوشیاں پوری کرنے سے ملتی ہے۔ بس یہ انسان کا وہم ہوتا ہے کہ مجھے فلاں چیز مل جائے تو میں بہت خوش رہوں گا، اور جب انسان کو اس کی منزل مل جاتی ہے تو چند ہی دنوں میں وہ اس کا عادی بن جاتا ہے اور پھر کسی دوسری خواہش کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتا ہے، اور یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہتا ہے اور قیامت تک پورا نہیں ہوتا۔ لیکن انسان کا رویہ اس وقت خراب ہوتا ہے جب انسان اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو قربان کر کے ان بڑی خوشیوں کی تلاش میں رہتا ہے جنہیں وہ کبھی بھی حاصل نہیں کر پاتا۔ یاد رکھو، جو حاصل نہیں کر پائے اسے اللہ پر چھوڑ دو، لیکن جو حاصل کر سکو اسے لازمی حاصل کرو۔ اور جب تم اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیوں میں خوش ہونا شروع کر دو گے
تو اللہ بڑی بڑی خوشیوں کو تمہارے قدموں میں ڈال دے گا، اور بے شک وہ اپنے شکر گزار بندوں کو بے حد پسند کرتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کا شکر ادا کرنا سیکھیں، کیونکہ اللہ بھی انہی لوگوں کو پسند کرتا اور نوازتا ہے جو اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ محترم ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال ہمارے لیے روشنی کا چراغ ہیں۔ ان سے ہمیں صبر، شکر، قناعت، بڑوں کی عزت اور نیکی کا اصل مقصد سمجھنے کو ملتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں تاکہ یہ قیمتی باتیں سب لوگوں تک پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ خیران، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔